ड्रोन हमलों का जवाब। सऊदी अरब की अमेरिका के साथ मिलकर इराक में ईरान नवाज मलेशिया के ठिकानों पर हमले। सेंटकॉम के मुताबिक मशरकी इराक में मुतअद्दिद लॉजिस्टिक और असलहा ज़खायर को निशाना बनाया गया। फ़ज़ाई हमलों में 8 अहलकार मारे गए। सऊदी वज़ारत दिफा का कहना है कि इन ग्रोहों ने सऊदी तेल तंसीबात को निशाना बनाया था। ईरान के सऊदी अरब पर होने वाले मिसाइल हमलों से लाताल्लुकी का ऐलान। ईरानी सरकारी टीवी के मुताबिक सऊदी अरब पर दागे गए मिसाइलों से ताल्लुक नहीं। ईरान का जंगबंदी के बाद पहली बार अमरीकी अड्डों पर हमला। उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डे और सेंटकॉम मरकज को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया। पाकिस्तान इंक़िलाब के मुताबिक अबना हर्मुज में वार्निंग नजरअंदाज करने वाले 3 ऑयल टैंकर्स को भी रोक दिया गया। मानसून का नया स्पेल। सरगोदा की तहसील भेरा में मुसलसल बारिश, छत गिरने से 2 बच्चे जा बहक, 4 अफराद जख्मी हो गए। गुजरांवाला, मुरीद के सियालकोट और हाफिजाबाद में भी बादल बरसे। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश। गर्मी की शिद्दत में कमी। वारिस रोड, मेसन रोड, लॉरेंस रोड और रियाज कॉलोनी के इतराफ में भी बादल बरस पड़े। गुजरांवाला में मूसलाधार बारिश ने सब कुछ डबो दिया। गलियां और सड़कें नदी नालों में बदल गईं। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। मुख्तलिफ इलाकों में पानी घरों में दाखिल। शहरियों को मुश्किलात का सामना। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में रात से वक्फे से बारिश। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में बादल जमकर बरसे। रावलपिंडी में भी कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। सबसे ज्यादा गोलड़ा शरीफ में 62 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शमसाबाद में 25, सैदपुर में 19, चकलाला में 17 और बोकरा में 27 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात की मुल्क भर में 5 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई। जबरदस्ती और चोट दरवाजे से हुकूमत बनाना चाहते हैं। रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है कि क्या हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। हम रियासत के साथ हैं, हम वफाक परस्त सियासतदान हैं। नून लीग के मफाद में हम किसी के साथ खड़े होने के लिए तैयार हैं। हम पुरअमन रहते हैं, पुरअमन रहना चाहते हैं। मुझे मजबूर ना करे, वरना मैं भी सदर सरदारी का बेटा हूँ। शरीफ जो वादा करता है वो पूरा करता है। बिलावल भुट्टो साहब, मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ, ये बताना चाहती हूँ कि इलेक्शन का फैसला रियासत नहीं करती, इलेक्शन का फैसला अवाम करती है। ये सियासी बयानबाजी पे टाइम गुजारने से, रोने धोने से ये बात नहीं बनती। अगर आपने आज वोट लेना है तो आप रो धो नहीं सकते। तो अवाम के वोट को, अवाम के फैसले को खुले दिल के साथ तस्लीम करें। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के पहले मरहले के नताइज पर पीपल्स पार्टी नाखुश। मुस्लिम लीग नून पर धांधली का इल्ज़ाम। बिलावल ने लीगी क़यादत पर तनकीद के निश्तर चला दिए। कहा, बच्चा बच्चा जानता है इलेक्शन पीपल्स पार्टी जीती। फैसला करें कौमी मफाद अहम है या नून लीग के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देना है। पीपल्स पार्टी अवामी मैंडेट का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का बिलावल को जवाब। कहा, रोने धोने से वोट नहीं मिलेंगे, कारकर्दगी पर तवज्जो दें। आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत और इंतजामिया है। धांधली का इल्जाम अपनी हुकूमत पर लगा रहे हैं। सोच समझ कर बात करें। गिलगित बल्तिस्तान में आप जीत गए, वहां धांधली नहीं हुई। सियासी बयानबाजी से बात नहीं बनती। सिंध और अपने बयानिए पर मेहनत करें। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तजा ने कहा, मीरपुर डिवीजन के इंतखाबात में धांधली की गई। इलेक्शन कमीशन का किरदार खुलकर सामने आ गया। चौधरी यासीन के हलके में 30 पोलिंग स्टेशंस को यरगमाल बनाया गया। वीडियो सबूत मौजूद हैं। पोलिंग स्टेशंस के अंदर हमारे पोलिंग एजेंट्स को भी बैठने की इजाजत नहीं थी। पोलिंग वाले दिन हमारे कारकुन को कत्ल किया गया। जो कहते हैं पीपल्स पार्टी रो रही है, उन्हें शर्म आनी चाहिए। कप्तान बदला, टीम में तब्दीलियां हुई, नतीजा वही हार। वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान को पहले टेस्ट में 90 रन से हरा दिया। वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान को जीत के लिए 211 रन का हदफ दिया। कौमी टीम हदफ के ताकुब में 120 रन पर आउट हो गई। बाबर आजम 58 रन के साथ नुमाया रहे। वेस्ट इंडीज के जस्टिन ग्रीव्स की मैच में 7 विकेटें, प्लेयर ऑफ द मैच करार। वेस्ट इंडीज को 2 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल।
وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین یوتھ پروگرام رانا مشہود کی ملاقات. وزیر اعظم کو یوتھ پروگرام کے تحت جاری منصوبوں میں پیش رفت سے آگاہ کیا گیا. وزیر اعظم نے کہا روزگار کے لیے جامع حکمت عملی پر بھرپور انداز میں کام کیا جائے. نوجوانوں کے لیے بہترین تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت کا انتظام اولین ترجیح ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے بارش کے پانی کو محفوظ بنانے کے لیے آن گراؤنڈ واٹر باڈیز کا پلان طلب کر لیا. اجلاس میں ٹرانسفارمیشن آف ایگریکلچر اور واٹر مینجمنٹ امور کا جائزہ. بارانی پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے 3 سال میں 800 چھوٹے ڈیمز بنانے کی منظوری. کہا سمجھدار قوم وہی ہوتی ہے جو پانی کے ایک ایک قطرے کو محفوظ بناتی ہے. کراچی میں لیاری ندی میں ڈوبنے والے بچے کی تلاش کے لیے آپریشن دوبارہ شروع. ترجمان ریسکیو کے مطابق 4 سالہ بچہ گزشتہ روز سائیکل چلاتے ہوئے ندی میں گر گیا تھا. بچے کو بچانے کے لیے 17 سالہ نوجوان نے ندی میں چھلانگ لگائی جس کی لاش نکال لی گئی تھی. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت پھر 3% تک بڑھ گئی. امریکی تیل کی قیمت $3 اضافے سے $82 فی بیرل سے زائد ہو گئی. برطانوی خام تیل کی قیمت $87 تک پہنچ گئی. دبئی خام تیل کا ایک بیرل $84 کا ہو گیا. پیٹرول ₹1.63 فی لیٹر مہنگا. ڈیزل کی قیمت میں ₹1.55 فی لیٹر اضافہ. 1 لیٹر ڈیزل کی آج کے لیے قیمت ₹388.38 فی لیٹر مقرر. پیٹرول کی آج کے لیے قیمت ₹335.81. پاکستان کا پاسپورٹ دنیا کا چوتھا کمزور ترین پاسپورٹ قرار. دنیا کے طاقتور اور کمزور ترین پاسپورٹس کی نئی عالمی درجہ بندی جاری کر دی گئی. پاکستانی پاسپورٹ کی رینکنگ میں 1 درجے تنزلی دنیا بھر میں 101 نمبر پر آ گیا. الیکشن کمیشن نے ووٹر فہرستوں سے 14,84,000 سے زائد ووٹرز کو خارج کر دیا. 2 ماہ میں ملک بھر میں تقریباً 6 لاکھ رجسٹرڈ ووٹرز کم ہوئے. الیکشن کمیشن نے ووٹرز کے اعداد و شمار جاری کر دیے. اسلام آباد کے شہریوں کے لیے اہم خبر. سی ڈی اے نے ایکسپریس وے سروس روڈ کی تعمیر کا ٹھیکہ دے دیا. فیض آباد فلائی اوور سے گلبرگ گرینز تک 9 کلومیٹر سروس روڈ کی تعمیر پر 5 ارب 7 کروڑ روپے لاگت آئے گی. پاک فوج نے ریکارڈ مدت میں عارضی پل تعمیر کر کے گلگت جگلوٹ سکردو روڈ بحال کر دی. پاک فوج کی انجینئرز کور نے تباہ شدہ پل کی جگہ صرف 6 دن عارضی پل تعمیر کیا. وفاقی حکومت نے ریت کی شرعی قیمت میں ریکارڈ 97% کا اضافہ کر دیا. وزارت مالیات کے نوٹیفیکیشن کے مطابق ریت کی نئی رقم 1,93,52,390 روپے مقرر. ریت کا تعین 30,630 گرام چاندی کی قیمت کی بنیاد پر کیا گیا. دنیا میں مبینہ زہریلی خوراک سے 2 بہنیں جاں بحق. ماں باپ کی حالت بھی غیر. پولیس کے مطابق والدین کو لاہور اسپتال ریفر کر دیا گیا. چیئرمین علماء کونسل طاہر اشرفی نے کہا شہداء ہمارے سر کا تاج ہیں. شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑے ہیں. پیغام پاکستان کی خلاف ورزی کرنے والوں کی حمایت نہیں کریں گے. قومی پیغام امن کمیٹی کے وفد نے پشاور کیتھیڈرل چرچ کا دورہ کیا. میجر جنرل ریٹائرڈ راجہ بن طوامی پاکستان میں سعودی عرب کے نئے سفیر مقرر. نئے سفیر نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے سامنے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا. جلد پاکستان میں سفارتی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا دورہ امریکہ. امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات پریس کے لیے بند رہی. دونوں رہنماؤں نے کوئی مشترکہ پریس کانفرنس بھی نہیں کی. نیتن یاہو کے امریکی دورے کے خلاف واشنگٹن میں مظاہرہ. گرفتاری کا مطالبہ. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹافی کھانے کی ویڈیو ایک بار پھر وائرل. سینیٹر لنزے گراہم کی آخری رسومات کی تقریبات کے دوران صدر ٹرمپ نے نہ صرف خود ٹافی کھائی بلکہ اپنے نائب صدر اور وزیر خزانہ کو بھی پیش کی. اپنی انتخابی مہم کے دوران بھی ٹرمپ نے ٹافی کے پیکٹ کو بطور مثال استعمال کرتے ہوئے مہنگائی سے نمٹنے کے سابقہ حکومت کے طریقہ کار پر تنقید کی تھی. جاپان میں 7.1 شدت کے زلزلے سے تباہی. متعدد عمارتیں گر گئیں.
ہلاکتوں کی تعداد 13 ہو گئی. مزید ہلاکتوں کا خدشہ. 10,000 افراد کا علاقے سے انخلا. 36,000 سے زائد گھروں کو بجلی کی فراہمی معطل. کئی مقامات پر آگ بھڑک اٹھی. زلزلے سے سڑکیں، پل اور ریلوے ٹریک شدید متاثر. ایپل $5 ٹریلین مالیت والی دنیا کی دوسری کمپنی بن گئی. شیئر پرائز بڑھنے پر اثاثوں کی مالیت بڑھی. انویڈیا کے اکتوبر 2025 میں اثاثے $5 ٹریلین پر پہنچے تھے. ایپل کی موجودہ مالیت $5 ٹریلین، انویڈیا کی مالیت $4.7 ٹریلین. کرپٹو کرنسی سے ایئر لائن کی ٹکٹ خریدنا اب ممکن. اماراتی ایئر لائنز نے اعلان کر دیا. ویب سائٹ اور ایپ سے کرپٹو کرنسی کے ذریعے ادائیگی کی سہولت فراہم کر دی. کرپٹو ایکسچینج کمپنی سے معاہدہ کر لیا. بھٹ شاہ میں شاہ عبداللطیف بھٹائی کے عرس کی تقریبات کا آغاز. گورنر سندھ نہال ہاشمی نے مزار پر حاضری دی. عرس کے موقع پر سندھ بھر میں عام تعطیل.